أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں، خاص طور سے علماء کرام، بزرگان دین اور اس پروگرام کے تمام انتظام کرنے والے، خاص طور سے حضرت السلام مولانا اسلم صاحب، حسین چہل اور وفا صاحب کے شکر گزار ہوں، اور سب کی خدمت میں سلام و عرض ادب کے ساتھ اس عظیم کانفرنس کے شرکا کی خدمت میں تبریک بھی عرض کرتا ہوں. بعض چیزیں جو بیان کی گئیں اس میں کافی دنوں سے میں دیکھ بھی رہا ہوں اور آپ لوگ بھی توجہ کر رہے ہوں گے. بعض افراد نے 3 جون جو کہا ہے، میری معلومات میں 4 جون ہے. ہو سکتا ہے میرا اشتباہ ہو تو میں اصلاح کر لوں گا، لیکن جہاں تک میری معلومات ہے وہ وفات کی تاریخ 4 جون ہے. پہلی بات تو یہ تاکہ جو ہے اس کا اہتمام رہے. موضوع ولایت فقیہ جو ہے، جس کی طرف اشارہ مولانا علیہ صاحب نے کیا ہے، یہ بڑا اہم موضوع ہے، اور وہ موضوع ایسا ہے کہ خود علماء کرام بعض تو اس کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور بعض جو ہے جو جانتے بھی ہیں اس کو مجلسوں میں، خطبات جمعہ میں یا پبلک میں بیان نہیں کرنا چاہتے ہیں یا بیان کرنے سے گریز کرتے ہیں. دوستو عزیزو، اس بات کو بہت ضروری سمجھنا چاہیے کہ پہلا وہ انسان جس نے عملاً اس ولایت فقیہ کے موضوع کو یادہ کیا ہے، وہ رہبر جہان اسلام حضرت امام خمینی رضوان اللہ علیہ تھے. اس کی پوری ایک تاریخ ہے. یہ کہنا کہ بہت سے علماء قائل نہیں ہیں، جب آپ تحقیق میں جائیں گے تو آپ کو اچھی طرح پتہ چلے گا کہ علماء اس کے قائل تھے اور ہیں. بعض اختیارات کے سلسلے میں باتیں اور گفتگو ہیں. اگر آپ خود اپنی عظمتوں کو، اپنی رفعتوں کو نہیں سمجھیں گے تو پھر آپ دوسروں کو کیسے بتا سکیں گے؟ اور اس میں کوئی شک نہیں، یہ جتنے بھی صفات ابھی ہمارے بھائیوں نے، بزرگ علماء نے بیان کیے ہیں، یہ ساری وہ بات ہے جو توکل علی اللہ اور اللہ پر محکم عقیدہ ہے. اور حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے یہی کہا تھا: ان وضعتنی فمن ذا الذی یرفعنی وَإِن رَفَعْتَنِي فَمَن ذَا الَّذِي يَدْعُنِي. یہ موضوع بڑا اہم ہے. اگر خدا نے اپنی نگاہوں سے کسی کو گرا دیا تو رفعتیں اور کوئی دوسرا دے سکتا ہے؟ یہ امام زین العابدین علیہ السلام نے شب جمعہ کی دعاؤں میں آپ پڑھتے ہیں. اور اگر اللہ نے رفعتیں عطا کی تو کوئی آپ کو گرا نہیں سکتا ہے. چنانچہ کسی بات کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے جو ہمارے بھائیوں نے بیان کی ہے، لیکن وہی توکل، وہی اخلاص جو امام خمینی میں تھا، اسی کے لحاظ سے اللہ نے ان کو عظمتیں بھی دیں. اور اس ولایت فقیہ کے موضوع کو امام خمینی نے دنیا تک پہنچایا. میں آپ حضرات کے علم میں لانے کے لیے، اور بلکہ سب آپ لوگ آگاہ ہوں گے، جو جماعت اسلامی کا آن جہانی مشہور ڈاکٹر اسرار تھا، نام لینا تو میں زبان پہ لانا نہیں چاہتا، لیکن چونکہ امام کے بارے میں اس نے ایک اچھی گفتگو کی ہے، تو اس نے یہی کہا تھا کہ واقعی اس دور میں شیعوں میں امام خمینی جیسا آدمی پیدا نہیں ہوا ہے، اور ان کے ہاں نظریہ ولایت فقیہ جو ہے یہ بڑا عظیم ہے. تو دوستو عزیزو، مرجعیت اور ولایت فقیہ یہ وہ چیزیں ہیں جس کو ہمیں جاننا اور سمجھنا بھی چاہیے، اور اس کو لوگوں تک پہنچانا بھی چاہیے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ بات بہت ہی اہم ہے جو میں گزارش کرنے جا رہا ہوں، کہ آئندہ نسل اور جوانوں کی طرف ہمیں توجہ اس طرح دینی چاہیے جیسا کہ امام خمینی نے کیا تھا. اگر آپ خرم شہر کی فتح کے سلسلے میں
इमाम खुमैनी का वो जुमला सुनिए कि मन अज दूर दस्त बाजू शुमा मी बूसम। मसला बड़ा अहम है कि उन जवानों को इस तरह उन्होंने कहा कि हम तुम्हारे हाथ को, तुम्हारे बाजू को चूमते हैं। और जिस वक्त इमाम से मिलने के लिए ये जवान आते थे, और इमाम जब ये कहते थे कि मैं इन जवानों के इखलास को देख करके मुझे शर्मिंदगी होती थी, तो ढाणे मार मार करके ये जवान गिरिया करते थे। ये क्या है, इमाम खुमैनी तशवीक और तशजी के मरहले में जवानों को आगे बढ़ाने के लिए। और यही इस वक्त के सैयद कायद रहबर आयतुल्लाह लुज़्मा जनाब सैयद अली खामेनेई भी हमेशा वो जवानों को आगे बढ़ाते हैं। तो मैं आप सबसे गुजारिश करूंगा, खासतौर से उलमाए किराम से, कि मौजू विलायत फकीह को मजलिसों में, खुतबात में और हर जगह आवाम को समझाने की कोशिश करें। और जो हमारी नई नस्ल जो इस्लाम की, दीन की, माशरे की जिम्मेदार है, उन जवानों को आगे लेके चले। बहुत से ऐसे होते हैं कि बूढ़े या ज़ईफ या मुस्लिम लोग इसरार करते हैं कि भाई जवानों को क्यों आगे बढ़ाया जाए, भाई प्रेसिडेंट होगा तो भाई मुस्लिम होना चाहिए, या उलमा भी बाद इसके ख्याल जवानों की तरफ से। लेकिन आप देखिए कि ये इस्लाम ने जवानों को आगे बढ़ाया है। तफसील में नहीं जा रहा, बस आखिरी जुमले खत्म कर रहा हूँ कि कुरान ने असहाब कहफ को जो इस्तेमाल किया है वहां पे लफ्ज फित्या, ये जो है फतह का लफ्ज जो आया हुआ है मौला अमीरुल मोमिनीन के लिए, ये जगह जगह आपको नजर आएगा। मुख्तसर ये कि पैगंबर इस्लाम ने अगर इमाम जुमा बनाया था मदीने का तो एक जवान को बनाया था। आखिरी लश्कर जो है उसका सिपह सालार कौन था, वो भी उसामा थे। इसलिए मुझे सिर्फ गुजारिश ये करनी है कि इमाम खुमैनी के रास्ते पे चलते हुए जवानों को आप हजरात आगे बढ़ाएं और उनकी तरबियत करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।